अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज जो हम बात कर रहे हैं वो बड़ी अहम बात है और ये सारम बरनी केस के हवाले से आज हम बात करेंगे। जैसा कि सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा कि सारम बरनी, उनके ऊपर एक घिनौना इल्ज़ाम है कि ये बच्चों की स्मगलिंग करते हैं। बच्चों की स्मगलिंग जो है ये पाकिस्तान में एक बहुत पुराना मसला है, लेकिन कभी भी हम लोग ये नहीं सोच सकते थे कि सारिम बरनी इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं। जी नाजरीन, वही सारिम बरनी ट्रस्ट इंटरनेशनल, जिनको हम समझते थे कि अल्लाह ताला ने ऐसे बंदों को खल्के खुदा की खिदमत के लिए पैदा किया है और चुना हुआ है खुदा ने ऐसे बंदों को जो गरीबों का और दर्दमंदों का दर्द बटाते हैं। और जहाँ पे लोग भरोसा करके, ऐसे लोग जिनको मुश्किलात होती हैं, जो अपने बच्चों को नहीं पाल सकते, बड़ा भरोसा करके अपने बच्चे इनके हवाले करके जाते हैं और बहुत से फलाही काम ये करते हैं। बहुत दिल खुश होता था जब हम इनको टीवी में देखते थे, लाइव देखती थी मैं इनको, और इनके बारे में पढ़ के दिल बाग बाग हो जाता था। लेकिन नाजरीन, आप सोच भी नहीं सकते कि ऐसे लोग जो होते हैं उनका क्या एक आप मैं मुझे बड़ा शौक लगा कि सारिम बरनी आखिर एक चेहरे के ऊपर, अच्छे लोग एक चेहरे के ऊपर आखिर कितने चेहरे सजाए हुए होते हैं। नाजरीन, होता कुछ यूँ है कि अमेरिकी कौंसलेट की तरफ से FIA वालों को एक लेटर मिलता है, उसमें वो बताते हैं कि आपका सारम बरनी ट्रस्ट जो है वो बच्चों को स्मगल करता है अमेरिका, और लिहाजा सारम बरनी ट्रस्ट इंटरनेशनल की आप तस्दीक, इसकी इंक्वायरी करवाई जाए, इनकी तहकीकात करवाई जाए। और FIA, क्योंकि ये अमेरिका की तरफ से एक एप्लीकेशन थी, उनकी तरफ से एक मैसेज था, लिहाजा सारिम बरनी जो है उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। और जब तहकीकात का दायरा वसी हुआ, FIA वालों ने बड़ी कारकर्दगी दिखाई और आज जाके क्या पता चला कि सारिम बरनी जो है इस जुर्म में शरीक हैं। ना सिर्फ ये कि शरीक हैं, बल्कि वो ये सारा काम उनके अंडर होता था, उनकी ज़ेरे निगरानी हर चीज़ होती थी। नाजरीन, होता कुछ यूँ है कि FIA वाले जो हैं वो जैसे ही इस मामले की तह तक जाते हैं तो ऐसे वालिदैन जो कि बहुत गरीब, बेबस और लाचार होते हैं, जो अपने बच्चों को नहीं पाल सकते, वो कुछ अरसे के लिए ही सही, या फिर उनके ज़हन में एक बात होती है कि जी सारम बरनी जो है यहाँ पे लोग फंडिंग करते हैं, ये हमारे बच्चों को अच्छी खुराक देंगे, उनको पढ़ाएंगे और यहाँ पे हमारे बच्चे पल जाएंगे तो कुछ बन जाएंगे। बहुत से जो गरीब वालिदैन हैं उनकी ये सोच भी है, अपने बच्चे बच्चियाँ सारिम बरनी छोड़े जाते हैं। लेकिन नाजरीन, एक इसमें ये पहलू जो आज मैं आपको बता रही हूँ, शायद आपने पहले नहीं सुना होगा। सारिम बरनी जो है वो छोटी बच्चियाँ, एक का नाम हया, नूर और फातिमा, ये 3 बच्चियाँ हैं जिनकी मैंने सर्च किया है और रिपोर्ट मेरे सामने आई है कि सारिम बरनी जो हैं वो बाकायदा पहले कोर्ट जाते हैं, फिर कोर्ट में जाके एप्लीकेशन देते हैं कि ये लावारिस बच्चियां हैं या बच्चे हैं, ये मेरे ट्रस्ट के बाहर रखे हुए थे, मैं इनको उठा के अंदर ले आया। मैंने जो है इनके वालिदैन को ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन इन बच्चों के वालिदैन नहीं मिले। लिहाजा ये जो बच्चे हैं इनको मेरी कस्टडी में दे दिया जाए। और वहीं से जाली दस्तावेज बना के सारम बरनी ये बच्चे उनकी सरपरस्ती ले लेते थे। अब उसके बाद होता यूँ था कि ये किसी भी बे औलाद जोड़े को, ख़ास तौर पे अमेरिका, बरतानिया और जो बाहर के ममालिक हैं, ऐसे लोग जिनकी औलाद नहीं होती, ये उनको बच्चे फ़रोख्त कर देते थे। तकरीबन $3000 में ये बच्चे जो हैं वो फ़रोख्त किए जाते थे। और बदले में क्या करते थे, इनका टारगेट होता था वो गरीब वालिदैन जिनके पास ना छत है, ना जिनके पास रहने की, जिनके वालिदैन के पास इतना है कि उनको खिला सकें। ऐसे बच्चे जो हैं वो टारगेट करते थे सारिम बरनी। उनके वालिदैन को 2-2.5 लाख रुपया दिया और बच्चे जो हैं वो ले लिए और उनको आगे बेच दिया। अब इसमें जो जो लोग शामिल हैं वो हैं
ایک سارم برنی خود، دوسرا ان کی اہلیہ عالیہ برنی، تیسرا حمیرہ ناز جو کہ شیلٹر ہوم کی انچارج ہیں، چوتھی جو ہیں وہ ڈاکٹر مدیحہ، جن کے بارے میں میں ابھی آپ کو جیسے ہی بتاؤں گی تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ ناظرین، جو اہلیہ ہیں سارم برنی کی، وہ اس سارے واقعے میں شریک ہیں، اور وہ جو ہیں وہ جعلی دستاویزات جو ہیں وہ ان کی ہی زیر نگرانی بنتے تھے، اور ان کو اس سارے گنونے جرم کا پتہ تھا۔ لیکن آپ سوچیں کہ لوگ اپنے ایک چہرے پہ کتنے چہرے جو ہیں وہ سجا لیتے ہیں۔ ہم انسان کا کون سا روپ دیکھیں؟ میں ان کو بڑا آئیڈیل سمجھتی تھی، میں سمجھتی تھی کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں جنت کمائی ہوئی ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ حمیرہ ناز جو کہ شیلٹر ہوم کی ایک انچارج ہیں، وہاں پہ بیوہ، غریب، یتیم بچیاں، اور اس کے علاوہ کچھ ایسی بچیاں جو پنجاب، سرحد، دوسرے پاکستان کے دوسرے علاقوں سے آتی ہیں، چیٹ ہو جاتی ہیں، جن کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا، وہ سارم برنی شیلٹر ہوم میں جاتی ہیں۔ اور سننے میں آیا ہے، جو میری تحقیقات ہیں ان کے مطابق، وہاں پہ ایسی بچیوں کی جبراً شادیاں بھی کروائی گئی ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی ان کی شادیاں کروائی گئی ہیں، اور اس کے پیچھے کچھ اور معاملات بھی ہیں جو کہ میں ابھی آپ کو نہیں بتا سکتی۔ ایف آئی اے والوں نے جو بچے لاوارث کہہ کے جن کو آگے بیچ دیا گیا ہے، ایف آئی اے والوں نے ان بچوں کے والدین کو ڈھونڈا، ان سے پوری بات کی، اور ان سے کہا کہ یہ بچے، انہوں نے تصدیق کی کہ یہ ہمارے بچے ہیں۔ 2 بچیاں ایسی ہیں جن کے نام چینج کر کے زارا اور سارا رکھا گیا، اور امریکہ کے ایک بے اولاد جوڑے کو بیچ دیا گیا۔ میری جب بات ہو رہی تھی اسی مسئلے پہ، اسی ٹاپک پہ، تو وہیں کے سارم برنی کے ہی ایک بڑے جو ان کے ایک کارکن ہیں، انہوں نے کہا کہ جی آپ اس بات کو اتنا کیوں سیریس لے رہی ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہ غریب والدین جو ہیں، یہ بچے تو پیدا کر لیتے ہیں، ان کے پاس اپنے بچوں کو دینے کے لیے چھت نہیں ہوتی، تن پہ پہننے کے لیے کپڑا نہیں یہ دے سکتے، یہ بچوں کو اچھی تعلیم نہیں دے سکتے۔ جب ان کے بچوں کے پاس اچھا مستقبل ہی نہیں ہے تو یہ بچے کیا کریں گے؟ یہ پھر چور ڈاکو بنیں گے۔ اس سے بہتر نہیں ہے کہ یہ بچے جب ان کو وہ والدین لے جاتے ہیں جو ان کو اچھا کھلائیں گے، اچھی طرح سے پڑھائیں گے، ان کو فیسیلیٹ کریں گے۔ لیکن آپ اس طرح اس جرم کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے۔ کسی کے جگر کے ٹکڑے کو اس طرح کسی دوسرے کے حوالے کر دینا ایک بہت بڑا جرم ہے، اور سارم برنی صاحب جو ہیں وہ اس جرم میں شریک ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور نام سامنے آ رہا ہے، وہ ہے اقرار الحسن کا۔ اقرار الحسن بڑے اٹیچ تھے سارم برنی کے ساتھ، آپ نے دیکھا ہوگا ان کے شوز میں، وہ جہاں بھی جا رہے ہیں انہوں نے بڑا ان کو ایک بڑی ہی پر نور اور بڑی نور سے بڑی اور بہت ان کو پیش کیا ہوا تھا ایک پارسا انسان کے طور پہ۔ اب کیا اقرار الحسن بھی کیا اس کیس میں شامل ہیں؟ انشاءاللہ میں مزید اس پہ سرچ کروں گی تو میں آپ کو اقرار الحسن کے بارے میں بھی بتاؤں گی، جو کہ فی الحال جو میرے ذہن میں سوالات اٹھ رہے ہیں اس حساب سے شاید اقرار الحسن بھی اس میں شامل ہیں۔ میں یہ ایک مصدقہ نہیں دے رہی یا کوئی کنفرم بات نہیں کہہ رہی، لیکن میں آپ کو ایک سوال جو میرے ذہن میں پیدا ہوا میں اس کے بارے میں بات کر رہی ہوں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ساری ڈیٹیل، اور سارم برنی کے حوالے سے جو ہے ایک پورا میں نے آپ کو بتایا۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بڑی حیران کن بات ہے کہ یہ جو بچے ہیں، ضروری نہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ضروری ہے کہ وہ سارم برنی ان بچوں کو باہر کے ملک میں امیر لوگوں کے ہاتھ میں ہی دیتے ہوں گے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ بچے جب باہر سمگل کیے جاتے ہیں، ان سے جبراً مشقت لی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ان بچوں کو اونٹوں کی ریس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ جب عربی اونٹ کی ریس لگواتے ہیں تو وہ اونٹ کی سائیڈوں پہ 4 5 سال کا یا 7 سال کا جو بچہ ہے وہ باندھ دیتے ہیں۔ وہ بچے جب چیختے ہیں، روتے ہیں، جب اونٹ اور تیزی سے بھاگتا ہے، اور آخر میں وہ بچے اپنی جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔
تو میں کبھی بھی یہ جو جرم ہے اس کو سارم برنی جو ہے وہ کبھی بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔